جالی تویزا آلیا گلو بچو اینا جالی چرلو مرلو پھیرنے آلیا گلو بچو اے اخباراج نہیں پڑھنے ہو دے ہو آج اتھے نے تے ہر بندے یا پیر بھی نہ سمجھا کرو جیڑا پیران تے کار جام پہوے ہو پیر نہیں ہوندا اگر اے گالو ویا تے یاکوب تے کار سارے پتر جمڑے آلے نبی ہو وڑا یوسف ایک جمعہ اور ایک نبی ہے یا باقی یارہ نہیں ہے اور اے تو احدہ اشارہ کوکبن تارے تکے چانے ہے یا سمجھ آئی تے جیڑا پیرہ نے کار جم پہوے او پیر ہونا ہے نہیں او پیر نہیں ہونا جمنا ہور گالے تے ہونا ہور گالے جمعہ عبد المطلب نے سارین جس میں جب اولاب بھیے ابو جال بھیے عباس بھیے حمزہ بھیے لیکن ہوئے کون ہن عباس تے حمزہ او پتر نہیں ہے صرف گھر میں پیدا ہونے سے آدمی پیر نہیں ہوتا عالم کے گھر میں پیدا ہر ہونے والا عالم نہیں ہوتا جس طرح عالم نہیں ہوتا اس طرح پیر نہیں ہوتا جب عالم ہونا اس کا ضروری نہیں ہے تو پیر ہونا کیسے ضروری ہے کوئی اوصاف اس میں ہوں گے جو ہدایت دے جو کچھ سکھائے جو دین کی تبلیغ کرے جس کی طرف دنیا مائل ہو جو سنے سنائے غوث پاک نے 40 سال درس دیا بغداد کے منبر پر بیٹھ کر تو غوث پاک کا کوئی اور بھائی نہیں تھا چھوٹا بھائی بھی تھا کبھی نام اس کا سنے آپ نے اس کا نام عبداللہ تھا کہ اگر عبدالقادر کا بھائی اس کے ساتھ ہو کر ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر عبدالقادر نہیں بن سکتا تو اسی طرح ہر پیر کے گھر ہر مولوی کے گھر پیدا ہونے والی اولاد پیر نہ پیر کہلا سکتی ہے نہ عالم کہلا سکتی ہے